बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MD क्विज इन नॉलेज में खुश आमदीद। सवाल है, किस सूरत को एक बार पढ़ने से 10 कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है? जवाब है सूरतुल इखलास। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई इस बात से आजिज है कि हर रात 1/3 कुरान पढ़े। सहाबा कराम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, उसकी ताकत कौन रखेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद 2/3 कुरान के बराबर है। सवाल है, घर में मकड़ी का जाला बनाना किस चीज की अलामत है? जवाब है, घर में बेबरकती और सफाई की कमी। अल्लाह ताला फरमाता है, जिन लोगों ने अल्लाह के सिवा और कारसाज बना लिए हैं, उनकी मिसाल मकड़ी की सी है जिसने घर बनाया, और सब घरों में कमजोर तरीन घर मकड़ी का है। सूरह अल-अनकबूत आयत नंबर 41। सवाल है, खाना खाने के बाद नींद का आना किस चीज की अलामत है? जवाब है, मैदे की कमजोरी और सुस्ती की अलामत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने के बाद थोड़ा चलना पसंद फरमाते ताकि सुस्ती ना आए और निज़ाम हजम दुरुस्त रहे। सवाल है, कौन सी सब्जी गुर्दे की बीमारी दूर करती है? जवाब है, मूली। मूली पेशाब आवर है और गुर्दों को साफ करती है। उससे गुर्दे के मिसाइल में फायदा होता है। सवाल है, किस फल का रस जिस्म के अंदरूनी हिस्से को साफ करता है? जवाब है, अनार। अल्लाह ताला फरमाता है, इनमें खजूरें और अनार होंगे। अनार दिल, जिगर और खून के लिए मुफीद है और जिस्म को साफ करता है। सूरह रहमान आयत नंबर 68। सवाल है, कौन सी चीज मांगने वाली औरत जन्नत में नहीं जाएगी? जवाब है, ज्यादा महर मांगने वाली औरत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे ज्यादा बरकत वाली औरत वो है जिसका महर आसान हो। सवाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ी ताला अन्हा को हक महर में क्या दिया? जवाब है, 20 ऊंट और कुछ सोना चांदी। हक महर में 20 ऊंट दिए और माल तिजारत से कुछ दिया जो उस वक्त की कीमती चीज शुमार होती थी। सवाल है, क्या आपको मालूम है कि शादी से पहले लड़की में क्या देखने का हुक्म है? जवाब है, उसके चेहरे और हाथ देखने का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम किसी औरत को निकाह के लिए देखो तो उसका चेहरा और हाथ देख लो। यही दोनों चीजें निकाह की दावत देती हैं। सवाल है, चाय पीने से कौन सी बीमारी जल्द आ सकती है? जवाब है, आयरन की कमी। चाय में मौजूद टैनिन आयरन को जज्ब नहीं होने देते, जिससे खून की कमी हो सकती है। सवाल है, कौन से लोग दुनिया में ही अपने पेट में आग भर रहे हैं? जवाब है, यतीमों का माल खाने वाले। अल्लाह ताला फरमाता है, जो लोग यतीमों का माल नाहक खाते हैं वो अपने पेट में आग भरते हैं। सूरह निसा आयत नंबर 10। सवाल है, सुन्नत के मुताबिक वजू करने वाला किस बीमारी से महफूज रहता है? जवाब है, जिल्दी बीमारियों से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वजू करने से जिस्मानी बीमारियां दूर होती हैं और चेहरा रोशन होता है। बताइए कि वो कौन सा अमल है जो इंसान को बेहयाई से रोकता है? जवाब है, नमाज। अल्लाह ताला फरमाता है, नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। सूरह अल-अनकबूत आयत नंबर 45। सवाल है, जुमे के दिन कपड़े धोने से कौन सी मुसीबत आती है? जवाब है, बरकत खत्म हो जाती है। जुमे के दिन का एहतराम करना चाहिए। उस दिन इबादत, पाकीज़गी और मस्जिद का एहतमाम अफजल है। कपड़े धोना कोई गुनाह नहीं, मगर फजीलत के काम छूट जाते हैं। सवाल है, कौन सा वजीफा करने वाला इंसान जैसा सोचता है वैसा ही होता है? जवाब है, या मुसव्विरु पढ़ने वाला। या मुसव्विरु का विर्द इंसान के ख्यालात को मुस्बत करता है और उसके मुताबिक चीजें पेश आने लगती हैं। सवाल है, कौन सा गुनाह करना अल्लाह और उसके रसूल से खुली जंग है? जवाब है, सूद लेना। जो लोग सूद खाते हैं वो अल्लाह और उसके रसूल से जंग का ऐलान करते हैं। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 279।
سوال جمعے کے دن کون سی سورت پڑھنے والے کے 50 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ جواب سورۃ الدخان۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعے کی رات سورۃ الدخان پڑھے اس کے 50 سال کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ سوال کون سی سبزی کھانے والے پر جادو اثر نہیں کرتا؟ جواب کالی مرچ اور پیاز۔ کالی مرچ اور پیاز کا استعمال جسم کو گرم رکھتا ہے جس سے جادو کے اثرات کم ہوتے ہیں۔ سوال کیا کپڑے بدلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب نہیں، کپڑے بدلنے سے وضو نہیں ٹوٹتا جب تک کوئی ایسا عمل نہ ہو جس سے وضو ٹوٹتا ہو۔ سوال وہ کون سا آنسو ہے جس کے نکلنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب شدید رونے سے نکلنے والا آنسو جو بہہ کر چہرے تک آ جائے۔ اگر رونے سے آنسو بہہ جائیں اور نیچے چہرے پر آ جائیں تو بعض فقہ کے نزدیک وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ سوال شادی میں بندش، نظر بد اور جادو کی 15 علامات کون سی ہیں؟ جواب بلا وجہ رشتہ ختم ہو جانا، بار بار انکار ہونا، خواب میں بلی یا سانپ دیکھنا، دل گھبرانا، رشتے طے ہو کر ٹوٹ جانا، اچانک طبیعت خراب ہونا، چہرے پر بے رونقی، ذہنی الجھن، کسی سے بات کرنے کا دل نہ کرنا، رشتہ آ کر پلٹ جانا، کمر یا سر میں درد، کسی کے ذکر پر غصہ آنا، نیند میں کمی، مستقل پریشانی، اذان پر دل گھبرانا، روحانی ماہرین کی تشخیص اور تجربات۔ سوال حضرت آدم علیہ السلام کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام کتنی مرتبہ تشریف لائے تھے؟ جواب 12 مرتبہ۔ مختلف ادوار میں اللہ تعالیٰ کے احکام لے کر حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس 12 بار آئے۔ سوال سونے سے پہلے کیا پڑھنے سے صبح تک شیطان انسان کے قریب نہیں آتا؟ جواب آیت الکرسی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سوتے وقت آیت الکرسی پڑھے اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے اور شیطان قریب نہیں آتا۔ سوال کیا واقعی قسمت میں لکھا رشتہ بدلا جا سکتا ہے؟ جواب جی ہاں، دعا اور نیک عمل سے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دعا تقدیر کو بدل دیتی ہے۔ سوال کھڑے ہو کر نہانے سے کون سی بیماری ہوتی ہے؟ جواب جوڑوں کا درد۔ طب نبوی میں بتایا گیا ہے کہ کھڑے ہو کر نہانے سے جسم پر پریشر پڑتا ہے جو جوڑوں کے لیے درد کا سبب بن سکتا ہے۔ سوال حدیث پاک میں وطر کو ضائع کرنے والوں کے لیے کیا فرمایا گیا ہے؟ جواب وطر کو ضائع کرنے والا شخص گمراہوں میں شمار ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وطر حق ہے، جو وطر نہ پڑھے وہ ہم میں سے نہیں۔ سوال صدقے میں کون سی چیز دینے سے مسئلہ جلد حل ہوتا ہے؟ جواب کھجور۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ مصیبت کو دور کرتا ہے اور کھجور بہترین صدقہ ہے۔ سوال مرنے سے پہلے کوئی خواب آتا ہے جس سے اندازہ ہو سکے کہ موت قریب ہے؟ جواب جی ہاں، اکثر نیک لوگ سفید لباس، اجنبی سفر یا کسی قبرستان کا خواب دیکھتے ہیں۔ علماء کرام نے فرمایا، بعض اوقات خواب میں موت کی علامات نظر آتی ہیں جیسے سفید کفن، تدفین یا پرواز۔ سوال بہت زیادہ پسینہ آنا کن امراض کی علامت ہو سکتا ہے؟ جواب دل کی بیماری، شوگر، تھائرائیڈ یا بلڈ پریشر۔ طبی ماہرین کے مطابق غیر معمولی پسینہ دل کی کمزوری یا ہارمونی خرابی کی نشانی ہو سکتا ہے۔ جدید میڈیکل تحقیق۔ سوال کیا منگنی توڑنا جائز ہے؟ جواب جی ہاں، اگر شرعی یا اخلاقی مجبوری ہو تو منگنی توڑنا جائز ہے۔ منگنی نکاح کا معاہدہ نہیں، اس لیے جائز وجوہات پر ختم کی جا سکتی ہے۔ سوال لالچی انسان کی مثال قرآن مجید میں کس جانور سے دی گئی ہے؟ جواب کتے سے۔ اس کی مثال کتے کی سی ہے، اگر اس پر حملہ کرو تو زبان نکالے رکھے اور اگر چھوڑ دو تب بھی زبان نکالے رکھے۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 176۔ سوال ہے، ایک جنتی کو جنت میں کتنے خادم ملیں گے؟ جواب کم از کم 80,000 خادم۔ جنتی کو 80,000 خادم دیے جائیں گے جو سونے اور چاندی کے برتن لیے ہوں گے۔
سوال ہے جس لڑکی کے چہرے پر بال ہوں اس میں کیا خاص بات ہوتی ہے؟ جواب ہے یہ اکثر ہارمونی عدم توازن کی علامت ہوتی ہے، لیکن بعض دفعہ یہ ذہانت یا جسمانی طاقت کی علامت بھی ہو سکتی ہے۔ علم طب اور روحانی ماہرین کے مطابق بعض علامات جسمانی قوت یا اندرونی تبدیلیوں میں خبر دیتی ہیں۔ سوال ہے جو انسان مسلمان ہو کر اسلام چھوڑ دے وہ کیا کہلائے گا؟ جواب ہے مرتد۔ جو کوئی اسلام سے پھر جائے وہ مرتد کہلاتا ہے اور اس کا حکم سخت ہے۔ سوال ہے سب سے جلدی کس نیکی کا ثواب ملتا ہے؟ جواب ہے صلہ رحمی یعنی رشتہ داروں سے اچھا سلوک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صلہ رحمی کرنے والے کو دنیا میں بھی اجر جلدی دیا جاتا ہے۔ سوال ہے قیامت کے دن انسان کے جسم کا کون سا حصہ گواہی دے گا؟ جواب ہے ہاتھ، پاؤں، زبان، آنکھ اور کان۔ آج ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے۔ سورۃ یاسین آیت نمبر 65۔ سوال ہے اگر کسی شخص نے جان بوجھ کر نماز قضا کی ہو تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ جواب ہے اسے فوراً توبہ اور قضا نماز ادا کرنی چاہیے ورنہ گناہ کبیرہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نماز چھوڑنے والا کفر کے قریب پہنچ جاتا ہے۔ سوال ہے کہ خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ممکن ہے؟ جواب ہے جی ہاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے خواب میں مجھے دیکھا اس نے سچ دیکھا، کیونکہ شیطان میری صورت اختیار نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی یہ زیارت نصیب فرمائے، آمین۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے ویڈیو کو لائک شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔